السلام علیکم سویئرس، میں ہوں آپ کا دوست ذوالفقار علی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، آپ جانتے ہیں پی ٹی آئی نے کچھ موبائلز جو کہ رجسٹرڈ نہیں ہیں ان کو بلاک کر رہا ہے، اسی لیے مجھے یہ ویڈیو بنانے کی نوبت آئی ہے۔ میں ویڈیو بنا رہا ہوں، انشاءاللہ آگے کی بھی ایسے بہت آپ کو ویڈیو ملیں گی چینل سے، آپ کا بھرپور فائدہ ہوگا۔ جس سے آپ جاتے ہیں بازاروں میں، شہروں میں، بولتے ہیں کہ اس کا سافٹ ویئر ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا، آپ سے کچھ پیسے وہ ٹھانگ لیتے ہیں، لیکن ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ اپنے گھر بیٹھے ہی اپنا موبائل فون جو ہے ٹھیک کر سکتے ہیں، رجسٹرڈ کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سب سے پہلے یہ سائیڈ میں ریڈ بٹن آئے گا، اسے دبا کر سبسکرائب کر لیں۔ اس کے بعد بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا، جس سے آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو کا پتہ چلتا رہے گا۔ تو آئیے بنا دیر کے ہم اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ایک فون ہے کیو موبائل، کیو کی طرح، کیو کا جی فائیو۔ اس میں ایک سم لگی ہوئی ہے، زونگ کی ہے یا شاید زونگ جیز کی ہے۔ ہم آپ کو چیک کرواتے ہیں کہ چلا رہا ہے کہ نہیں چلا رہا۔ بیٹری ڈالی ہے، سٹارٹ ہو رہا ہے، دیکھتے ہیں کہ سم چلاتا ہے کہ نہیں۔ یہ سم نہیں چلا رہا، دونوں سمس میں جو ہے نا ایک میں انسرٹ میں ہم نے سم ڈالی ہوئی، انویلڈ لکھ رہا ہے، اس لیے کہ یہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے نا لاگ کر دیا گیا ہے۔ چلیے ہم اپنے طریقے سے اسے ان لاگ کریں گے۔ سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہے، موبائل فون میں بیٹری ڈالی ہونی چاہیے، سم بھی ڈلا ہونا چاہیے۔ کوڈ ہے ہمارے طرف سے سٹار نہیں ہیش 25 نہیں 23 25 26 5 ہیش ڈالیں گے۔ یہ آپ کو آئمی کی طرف لے کر آئے گا، یہ دیکھ رہے ہیں گے آپ آئمی، یہ لکھی ہوئی ان کی طرف سے۔ ہم اس میں آپ کچھ اپنی طرف سے چینجز کریں گے، مثلا یہ یہاں پہ صفر دیا ہوا ہے، ہم یہاں پہ 2 ڈال دیں گے، یہاں پہ انہوں نے 1 ڈالا ہوا ہے، ہم نے یہاں پہ 2 ڈال دینے ہیں۔ اسی طرح یہاں پہ انہوں نے 7 ڈالا ہوا ہے، ہم نے 6 ڈال لینا ہے۔ اس کو اوکے کریں گے، یہ ٹھیک ہو گئی۔ اب ہم نچلی کی طرف آئیں گے، یہاں پہ انہوں نے 1 ڈالا ہوا ہے، ہم یہاں پہ اس کو 2 کر دیں گے۔ ادھر جائیں گے، یہ انہوں نے 0 ڈالا ہوا ہے، ہم نے 4 ڈال لینا ہے۔ یہاں جائیں گے، انہوں نے 1 ڈالا ہوا ہے، ہم 2 ڈال دیں گے۔ اسی طریقے سے ہم نے اپنی آئمیاں سیٹ کر لی ہے اپنی طرف سے۔ اب ہم ان کو سیو کر لیں گے، اس کے بعد یہ موبائل آٹومیٹک آف ہو جائے گا۔ جیسے ہی آف ہو کے کھلے گا تو یہ جو ہے آن لاکڈ ہو چکا ہوگا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ آن لاکڈ ہوتا ہے کہ نہیں۔ یہ سٹارٹ ہو چکا ہے، دیکھتے ہیں یہ سم اٹھاتا ہے کہ نہیں۔ دیکھیں، پہلے سم نہیں اٹھا رہا تھا، اب یہ جونگ کی سم ہم نے ڈالی تھی وہ یہ اٹھا رہا ہے، دیکھیں۔ اور اوپر والی سم میں ابھی تک کچھ نہیں ڈالا، اسی لیے وہ کچھ نہیں اٹھا رہا، وہ بھی چلائے گا انشاءاللہ، چلائے گا۔ آپ ٹرائی کر کے دیکھیں، اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو اسی لیے ہم اجازت لیتے ہیں، چلتے ہیں اگلی ویڈیو کی طرف۔